बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अस्सलाम मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। जो इलेक्शन का दिन करीब आ रहा है, इलेक्शन के हवाले से आए रोज़ डेवलपमेंट्स पर डेवलपमेंट नज़र आ रही हैं। आज भी कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं इलेक्शन के हवाले से। और अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान, जो इस वक्त सलाहों के पीछे हैं, उनके हवाले से भी एक इंतहाई अहम खबर आ चुकी हुई है कि वो 3 नशिस्तों से 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे। और इसके साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं और वो अभी वापस आ चुके हुए हैं, और उनके बारे में एक राय पाई जा रही है कि शायद वो एक नामज़द वज़ीर-ए-आज़म हैं इस बार, क्योंकि हवाएँ जो हैं, हवाओं का जो रुख है वो उनके हक़ में हमें नज़र आ रहा है। इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ जो बलूचिस्तान में आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है और दहशतगर्द तंजीम के कमांडर और उनके 70 साथी कौमी इदारे में शामिल हो गए हैं। ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। ये बड़ी खुश आइंद खबर है, इसको तफसीलन हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम समाअत हुई और उसमें ISI की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि जो ऑडियो लीक्स होती हैं, जो कॉल्स लीक्स होती हैं, उनका जो सोर्स है वो ISI पता नहीं लगा सकती। इसमें भी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं इस वाले से, उस पर भी बात करेंगे। और सारा इनाम केस, जो कि पाकिस्तान की जो सोशल लाइफ है, जो सोसाइटी है, उसमें एक फ्लैगशिप केस है, उसमें जो मरकज़ी मुलज़म था शाहनवाज़ अमीर, उनको सज़ाए मौत सुनाई गई है, लेकिन उन्होंने आज उस सज़ाए मौत को एक अदालत में चैलेंज कर दिया गया है। ये क्या मामला है, इस पर भी बात करते हैं। और शुरू करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान के मामले से। और आज इस वाले से, इलेक्शन के हवाले से एक अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि इमरान खान की जो इलेक्शन स्ट्रेटजी है, ख़ुद जो उनकी ज़ाती सीटें हैं कि वो कहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे, वो बात आज सामने आ गई है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा है जी कि इमरान खान तकरीबन 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे। यानी कि इमरान खान के लिए उन्होंने इस बार फिर बता दिया है कि वो 1 से नहीं बल्कि 3 से लड़ेंगे। और उनके जो मुखालिफिन हैं वो बेसिकली इस वक्त इस खबर पर यकीन रखे हुए हैं कि शायद अभी जो उनकी नाअहली है वो बरकरार रहेगी और वो शायद मैदान में होंगे ही नहीं। लेकिन उनके मुखालिफिन के लिए ये एक बड़ी खबर है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े दावे से ये कह दिया है कि इमरान खान 1 कंस्टिट्यूंसी से नहीं बल्कि वो तो 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे। इमरान खान का अगर हम इस वक्त लीगल स्टेटस देखें और क्या वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, तो अभी हम ये कह सकते हैं जी कि अभी वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। अभी जो तोशाखाना केस में उनके ख़िलाफ़ जो फ़ैसला आया हुआ है, उसमें वो 5 साल के लिए नाअहल हैं और 5 साल के लिए वो इलेक्शन लड़ना तो दूर की बात, वो तो अपने पार्टी का ओहदा भी नहीं रख सकते। यानी कि इस वक्त इमरान खान इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं। कानून के मुताबिक वो अभी कोई भी कानूनी ओहदा रखने का उनके पास राइट हासिल नहीं है। लेकिन जो बैरिस्टर गौहर हैं, उन्होंने बड़ी वसूख के साथ ये कहा कि वो 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना केस में जो इमरान खान को सज़ा मिल चुकी हुई है, उसके खिलाफ एक अपील दायर की गई है, तो उन्होंने ये रेफरेंस दिया है कि वहाँ से कुछ बहुत जल्द मामला सेट हो जाएगा और इमरान खान 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे। अगर इमरान खान ने ये ऐलान कर दिया है और वाकई वो मैदान में होंगे, तो उनके जो मुखालिफिन हैं, जो उनकी नींदें आजकल वैसे भी हराम हो जाती हैं, जब से वो एक ऑनलाइन जलसा हुआ है PTI का, तब से लेकर काफ़ी खलबली मची हुई है। तो अब अगर वो उनको ये खबर भी मिलेगी कि इमरान खान बज़ाते ख़ुद भी इलेक्शन लड़ने आ रहा है और इमरान खान को शायद कोई तोशाखाना की जो सज़ा है वो वक्ती मुअत्तल हो जाएगी या कुछ ऐसा मामला हो जाएगा, तो अब उनके लिए मज़ीद जो मुश्किलात हैं वो बढ़ चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं जी और बात कर लेते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वाले से। और जो ही इमरान खान का सामने आ रहा है कि वो 3 कंस्टिट्यूंसी से लड़ेंगे इलेक्शन, तो ऐसे ही एक खबर ये भी गर्दिश कर रही है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस बार मानसेरा से भी इलेक्शन लड़ेंगे। यानी कि ये जो पार्टीज़ के टॉप हेड होते हैं, ये इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि ये अपनी कंस्टिट्यूंसी से निकल कर भी दिखाते हैं अपने मसल्स के, ये देखें जी, हम सिर्फ अपनी कंस्टिट्यूंसी तक ही महदूद नहीं है, बल्कि हम तो कहीं से भी इलेक्शन लड़ें तो इलेक्शन हम जीत जाते हैं। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लिए ये अभी कहा जा रहा है कि वो मानसेरा से भी इस बार इंतखाबात लड़ेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज समाअत हुई जी एक ऑडियो लीक केस की, और वो ऑडियो लीक थी साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और बुशरा बीबी के दरमियान एक ऑडियो लीक का जो स्कैंडल बना हुआ है इस वक्त, उस वाले से ऑडियो लीक थी वो। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया जी कि इस ऑडियो का सोर्स चेक किया जाए। तो ISI ने वहाँ पर ये बताया जी कि ISI ऑडियो का सोर्स नहीं
بتا سکتی۔ اور اسی سماعت کے دوران یہ بات بھی سامنے آئی ہے جی کہ پاکستان کی کسی بھی ایجنسی کو کسی کی بھی آڈیو کنورسیشن کو لیک کرنے کی اجازت نہیں ہے، یعنی کہ کسی بھی صورت میں آپ کسی دو پرسنالٹیز کے درمیان ہونے والی گفتگو ہے جو اس کو آپ ٹیپ نہیں کر سکتے۔ یہ بھی آج کی عدالتی کارروائی میں بڑی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اور FIA ISI IB ان سب کو منع کر دیا گیا ہے جی کہ کوئی بھی ایجنسی اس لیگلی اس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی کی بھی کال ٹیپ کر سکے۔ تو وہاں پر جو AGP تھے انہوں نے بھی یہی معاملہ اٹھایا جی کہ اگر اس طرح کی کالز لیک ہوتی ہیں تو پھر ان کو کیوں لیک ہوتی ہیں اور کون ہے جو ان کو ٹیپ کرتا ہے۔ تو وہاں پر جو پیمرا کا رول ہے اس کو بھی زیر گفتگو لایا گیا، زیر موضوع بنایا گیا، اور پیمرا چونکہ جب بھی کوئی آڈیو لیک سامنے آتی ہے تو چلیں وہ سوشل میڈیا کی حد تک تو لوگ اس کو شیئر کر دیتے ہیں، لیکن سارے TV چینلز بھی اس کو چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پیمرا کے رول پر بھی سوال اٹھا جی کہ لیگلی جو پیمرا رولز ہیں ان کے مطابق کسی بھی TV چینل کو یہ رائٹ حاصل نہیں ہے کہ اگر کوئی کنورسیشن کسی کی لیک بھی ہو چکی ہو تو وہ اس کو آن ایئر نہیں کر سکتا۔ تو یہ جو کنورسیشن تھی یہ سب TV چینلز نے آن ایئر کی، تو پیمرا کے آفیشل جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اس موضوع پر چینلز کو ریٹن فارم میں لکھ دیا ہے جی کہ آپ یہ جو لاز ہیں ان کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس معاملے میں، اور یہ نہیں ہونی چاہیے۔ یعنی کہ ایک بات یہ واضح ہوئی آج کی اس ہیئرنگ سے جی کہ کوئی بھی ایجنسی لیگلی اتھرائز نہیں ہے آپ کی، میری یا کسی کی بھی فون کال کو ٹیپ کرنے کی۔ اور دوسرا یہ کہ اگر وہ ٹیپ ہو کے نکل بھی جاتی ہے تو کوئی بھی TV چینل پیمرا رولز کے مطابق ان کو الاؤ نہیں ہے کہ وہ آپ اس کو آن ایئر کر سکیں۔ یہ دو اہم چیزیں ہیں جو آج سامنے آئی ہیں اور ان پر عمل ہونا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ سارا انعام قتل کیس جو کہ بڑا مشہور قتل کیس ہے اور ایک فلیگ شپ کیس بن چکا ہوا ہے، اور اس میں عدلیہ نے بڑا کام دکھایا تھا اور سزائے موت کا اعلان ہوا تھا مرکزی ملزم شاہ نواز میر کے لیے، اور یہ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ نے یہ سزا سنائی تھی 14 دسمبر کو۔ اور آج اس میں یہ اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں شاہ نواز میر نے اپیل دائر کر لی ہے کہ جو سزائے موت ان کو سنائی گئی ہے ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ سے اس کو رد کر دیا جائے، اسے معطل کر دیا جائے۔ تو پاکستانی قانون میں یہ چیز ہے کہ آپ کو کوئی بھی سزا جب ملتی ہے تو جو ملزم ہوتا ہے، جو مجرم ہوتا ہے، اس کو اپیل کا حق ہوتا ہے۔ تو وہ حق استعمال کرتے ہوئے شاہ نواز میر نے ایک بار کوشش کی ہے کہ شاید مجھے کہیں سے ریلیف مل جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے اس ریلیف کے لیے استدعا کر دی ہے، اور انہوں نے یہ استدعا کی ہے کہ ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ کا جو سزائے موت کا فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اور بلوچستان سے اہم ترین خبر ہے، بلوچستان میں انسٹیبلٹی ہے، وہاں پر کافی سارے گروپس اس وقت ایکٹیو ہو چکے ہوئے ہیں اور کافی ٹف ٹائم دے رہے ہیں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو، لیکن ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی ہر موڑ پر ان کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہیں، اور نہ صرف ان کے ساتھ مقابلہ کیا جا رہا ہے بلکہ ان کی ذہن سازی کر کے ان کو قومی ادارے میں بھی شامل کرنے کی کوششیں جاری رہتی ہیں۔ تو اس والے سے آج بہت بڑی کامیابی ملی ہے ہماری حکومت کو، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو، اور وہ کامیابی یہ ہے کہ BNA کے ایک کمانڈر اپنے 70 ساتھیوں سمیت قومی ادارے میں شامل ہو گئے ہیں، اور یہ بڑی خوشائند بات ہے۔ اور باقاعدہ طور پر انہوں نے آ کے پریس کانفرنس کی وزیر اطلاعات کے ساتھ بیٹھ کر، اور جو کمانڈر ہیں سرفراز بغلزئی، انہوں نے بڑے انکشافات بھی کیے ہیں کہ جو یہاں پر انسٹیبلٹی ہو رہی ہے اس کے پیچھے ایک سوچی سمجھی سازش ہے، لوگوں کو ورگلایا جا رہا ہے، اور انہوں نے ایک یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ اب جو بلوچستان میں انسٹیبلٹی ہو رہی ہے وہاں پر جو خواتین ہیں ان کو بھی جو کالعدم تنظیمیں ہیں وہ اپنے بہکاوے میں لا کر ان کو بھی ملک کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ تو ان کمانڈر نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ بلوچستان میں خواتین کو بڑا عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لیکن اب بلوچستان کی جو خواتین ہیں ان کو بھی دہشت گردی کی جانب کھینچا جا رہا ہے۔ تو یہ بڑے انکشافات ہیں، ان پر کام ہونا چاہیے۔ جیسے آج یہ 70 لوگ قومی ادارے میں شامل ہوئے ہیں، ایسے ہی باقی بھی جو لوگ ہیں ان کی بھی ذہن سازی کرنی چاہیے، ان کے بھی جو مسائل ہیں ٹیبل پر حل ہونے چاہیے، ان کو بھی منانا چاہیے کہ آپ کے ذہن میں اگر کسی نے کوئی غلط بات ڈال دی ہے ہمارے خلاف تو آئیں بیٹھ کر ہم بات کرتے ہیں، تمام مسائل کا حل ٹیبل پر ہوتا ہے۔ بڑی بڑی جو جنگیں ہوتی ہیں ان کے بھی فائنل سگنیچر ٹیبل پر ہی ہوتے ہیں، تو کیوں نہ جنگ کی طرف جایا ہی نہ جائے اور پہلے ہی ٹیبل پر بیٹھ کے بندہ اپنے مسائل حل کر لے، اور پھر جب یہاں پر
پر وہاں وہ لڑنے والے بھی اپنے لوگ ہیں اور جن کے خلاف وہ لڑ رہے ہیں وہ بھی اپنے لوگ ہیں. تو ایسے تو معاملے میں تو بالکل بھی جنگ کی طرف نہیں جانا چاہیے اور ایسے ہی معاملات سیٹل ہونے چاہیے. جتنے بھی لوگ بلوچستان کے ہوں یا ملک کے کسی بھی کونے میں ہوں، اگر وہ ریاست کے خلاف انہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں تو ریاست کو چاہیے کہ ان کے ساتھ مل کر بیٹھے، اور ان کو بھی چاہیے کہ ریاست کی بات سنیں اور مل بیٹھ کر یہ فیصلہ کریں اور پھر وہ قومی دھارے میں شامل ہوں، تاکہ جو ایکسٹرنل فورسز ہیں، جو ملک پاکستان کے خلاف ہیں لوگ اس وقت، جو ممالک ہمارے خلاف ہیں، ان کو موقع نہ ملے. ہم لوگوں کو مل کر ان لوگوں کو کمپیٹ کرنا چاہیے، ہمارے جو دشمن ممالک ہیں ان کو کمپیٹ کرنا چاہیے، نہ کہ ہم لوگوں کو آپس میں لڑنا چاہیے. تو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم، سائننگ آؤٹ. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.